अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। ए मेरे रब तू आसानी फरमा और मुश्किल न फरमा और खैर के साथ मुकम्मल फरमा दे। आज हम ज़मीर मुत्तसिला में तस्निया गायब जो कि मुज़क्कर और मोनस के लिए यकसा होता है के बारे में सीखेंगे। अल्लाह ताला की तौफीक से हमने जो ज़माइर मुत्तसिला हैं जिन्हें हमने अटैच्ड प्रोनाउंस कहा, इनका बाकायदा आगाज कर लिया है। आज हम थर्ड पर्सन ड्यूअल के बारे में जानेंगे जो कि मैस्कुलाइन और फेमिनाइन के लिए कॉमन यूज होता है। इस्म के बारे में एक क्विक रिकैप करते हैं कि इस्म की दो मोटी अलामात में से क्या है, अल का होना और आखिर में तनवीन का होना। जब अल आता है तो तनवीन नहीं आती, जब तनवीन आती है तो अल नहीं आता। इस्म की अलामत में से एक और अलामत है गोल ता का आखिर पर होना। मजीद हमने ये बात जानी कि आखिरी हरफ पर लगने वाली हरकत को हरकती एराब कहते हैं। एराब दरअसल क्या होता है? अरबी बनाना। इसे हम डिटेल में स्टेटस ऑफ नाउन में पढ़ेंगे। हमने ये जाना कि जिस इस्म के आखिर पर दो पेश या पेश होता है, हम कहते हैं कि ये इस्म रफ़ई हालत में है या ये मरफू है। जैसे मोहम्मदुन, जिस इस्म के आखिर पर दो ज़बर या ज़बर है, हम कहते हैं कि ये नस्बी हालत में है या ये मंसूब है, जैसे मोहम्मदन। और जिस इस्म के आखिर पर दो ज़ेर या ज़ेर होती है, हम कहते हैं कि ये इस्म जर्री हालत में है या ये मजरूर है, जैसे मोहम्मदिन। मजीद हमने नोट कर लिया कि अक्सर ज़बर की तनवीन के साथ एक ज़ाइद अलिफ लिखा जाता है जो कि वक्फ की सूरत में पढ़ा जाता है, सिवाय तब जब इस्म के आखिर पर गोलता हो या अलिफ और हमजा से इस्म का इख्तिताम होता हो। इन दो सूरतों में ज़बर तनवीन के बाद ज़ाइद अलिफ नहीं आता। अल्लाह ताला की तौफीक से हमने ये जाना कि हर फ़ैल फी नफ्स ही एक जुमला होता है और एक फ़ैल दरअसल काम और ज़माने का एक कॉम्बिनेशन होता है। जैसे देखें नसरा, नसरा का तर्जुमा ही हेल्प्ड, उसने मदद की। फिर हमने यहां से दरअसल अपने लेसन्स का आगाज किया तीन ज़बर या दो ज़बर। जैसे फ़अला, इसका तर्जुमा उसने किया। फिर अलिफ का इजाफा फ़अला, उन दो ने किया। फिर वाव अलिफ का इजाफा फ़अलू, उन सब ने किया। ये सारे हमने दाईं तरफ से दिखाए। फिर हम अपनी बाईं ओर आए, औरत की ता, उसने किया। ता अलिफ, उन दो ने किया। नून निस्वा, उन सब ने किया। यानी एक के लिए फ़अलत, दो के लिए फ़अलता और दो से ज्यादा के लिए फ़अलना। और इसके बाद हमने देखा लाम कलमा मुसलसल साकिन हो रहा था। मुखातिब में हमने जो राइम स्कीम देखी, ता तुमा तुम, ता आपने किया, तुमा आप दो ने किया, तुम आप सब ने किया। इसी में बिल्कुल पैरेलल मोनस में ते आपने किया, तुमा आप दो ने किया, तुन्ना आप सब ने किया। फिर हम अपनी तरफ आए थे मुतकल्लिम में, तो मैंने किया और ना हमने किया। हमने किया, हम दो ने किया, हुआ मुजक्कर हो या मुन्नस हो। कुछ मिसालों को देख लेते हैं। कौला, उसने कहा। कौला नूह, नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, रब्बी ए मेरे रब। कौला, उन दो ने कहा, रब्बना ए हमारे रब, ज़लमना अनफुसना, हमने जुल्म किया अपनी जानों पर। कौलू, उन्होंने कहा। कौला, उसने कहा। कौला, उन दो ने कहा। कौलू, उन्होंने कहा, रब्बना ए हमारे रब, अफरिग अलैना सब्रन, हम पर उंडेल दे सब्र। वजाअत, और आया, सय्यारतुन, एक काफिला, और एक काफिला आया। कौलता, यहां कहा कौला, उन दो ने कहा। यहां कहा कौलता, उन दो ने कहा। फर्क क्या है? ये मुज़क्कर है और ये मोनस है। यानी हम कहेंगे कौलता, वो दो बोली, ला नस्की, हम नहीं पिलाती। वह और कुलना, उन्होंने कहा। कौलू, उन्होंने कहा। कुलना, उन्होंने कहा। फर्क क्या है? ये मुज़क्कर है और ये मुअन्नस है। कुलना, उन्होंने कहा, हाशा लिल्लाह, अल्लाह की पनाह। अब यहां देखें, वह खलकता,
اور آپ نے پیدا کیا اسے من تین مٹی سے، وکلا اور تم دو کھاؤ منہا اس میں سے، رغدن با فراغت اطمینان سے، حیث شئتما جہاں کہیں تم چاہو، قول قائل کہنے والے نے کہا، منہم ان میں سے، کم لبستم تم کتنی مدت ٹھہرے، فیضا پھر جب، خفتے آپ خوف کھائیں، علیہ اس پر، فالقیہ تو اسے ڈال دینا، فی الیم میں دریا میں، از جب، راوتن تم سب نے پھسلایا، یوسف علیہ السلام کو، قولا اس نے کہا، ربی اے میرے رب، انی بے شک میں نے دعوت دی، قومی اپنی قوم کو، لیلا و نہارا رات اور دن، انا بے شک ہم نے، انزلنا نازل کیا، اسے فی لیلۃ القدر قدر والی رات میں۔ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم نے دیکھا فعل لازم میں فعل اپنے ساتھ فاعل کو بھی لے کر آتا ہے، اور پھر فعل متعدی میں ہم نے دیکھا کہ ایک فعل اور فاعل کے علاوہ ایک اور اسم ہوتا ہے جسے ہم مفعول کہتے ہیں، جس پر کہ دراصل کام کا اثر واقع ہوتا ہے، وہ مفعول چاہے ظاہر ہو یا ضمیر کی صورت میں مینشنڈ ہو، جیسے یہاں دیکھیں، خلقہ اس نے پیدا کیا، کس کو، انسان کو، خلقتا آپ نے پیدا کیا، کس کو، اسے، تو یہاں پہ جس کو پیدا کیا گیا وہ بائی نیم مینشن ہے، اور یہاں پہ جس کو پیدا کیا گیا ہے وہ ضمیر کی صورت میں موجود ہے، خلقتا آپ نے پیدا کیا، اسے۔ چونکہ ہم نے جانا کہ یہ فاعل اور مفعول دونوں اسما ہوتے ہیں، فرق کیا ہے، فاعل مرفوع ہوتا ہے اور مفعول منصوب ہوتا ہے، تو لہذا چار ایسی پاسبلٹیز ہیں جو کہ ان دو کے بیچ میں بنتی ہے ایک متعدی فعل میں، کیا بلا، فاعل ضمیر کی صورت میں ہوگا اور مفعول ظاہر ہوگا، فاعل اور مفعول دونوں ضمیر کی صورت میں ہوں گے، فاعل اور مفعول دونوں ظاہر ہوں گے، ایک اور صورت یہ بنتی ہے کہ فاعل ظاہر ہو اور مفعول ضمیر کی صورت میں ہو، جیسے یہاں دیکھیں، ضربہ اس نے بیان کی، آگے کیا ہے، اللہ نے بیان کی، کیا بیان کی، مثلا ایک مثال، تو یہاں کام کرنے والا فاعل اللہ ہے اور مفعول مثلا موجود ہے، دونوں ظاہر ہے، اللہ فاعل ہے اور مثلا مفعول ہے۔ اب یہاں دیکھیں، خلقتا آپ نے پیدا کیا، آپ جو آیا نا اس میں وہ ضمیر کی صورت میں پوشیدہ ہے لیکن موجود نہیں ہے، ظاہر نہیں ہے، تو لہذا فاعل ضمیر کی صورت میں ہے، اور کس کو پیدا کیا، اسے، یہ یہاں ضمیر کی صورت میں موجود ہے۔ اب اس مثال کو دیکھیں، خلقہ اس نے پیدا کیا، پھر سے یہاں پہ فاعل چھپا ہوا ہے ضمیر کی صورت میں، کیونکہ جب ہم ترجمہ کرتے ہیں خلقہ اس نے پیدا کیا تو یہ جو اس ہے یہ انڈرسٹوڈ ہے، ہڈن ہے، اور کسے پیدا کیا، انسان، جو کہ لکھا ہوا ہے، ظاہر ہے، اور اس آخری مثال کو ہم نے دیکھا، فقط یقیناً البتہ تحقیق، نصرہ اس نے مدد کی، آگے اللہ ہے، اللہ نے مدد کی، اس کی، تو اللہ فاعل ہے اور کیا ریپرزینٹ کرتا ہے، مفعول کو، تو ہم کہیں گے کہ یہاں پہ فاعل مذکور ہے، ظاہر ہے، جبکہ مفعول جو ہے وہ ضمیر کی صورت میں موجود ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کل ہم نے یہ جانا کہ ضمائر کی بیسیکلی دو ٹائپس ہوتی ہے، ایک کو ہم کہتے ہیں ضمائر بارزہ اور ایک کو کہتے ہیں ضمائر مستترہ، ضمیر واحد کو کہتے ہیں اور ضمیر کا پلورل ہوتا ہے ضمائر، تو ضمیر بارزہ جن کو ہم نے ویوڈ کہا، اوپن کہا، اور ہم نے دیکھا کہ یہ لکھی جاتی ہے، جبکہ ضمیر مستتر چھپی ہوتی ہے، یوں کہہ سکتے ہیں یہ ہڈن ہوتی ہے، یا اور ایک طریقے سے ہم لکھ سکتے ہیں کہ یہ انڈرسٹوڈ ہوتی ہیں، یعنی ان کو مینشن کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، جیسے نصرہ، نصرہ کا ترجمہ
اس نے مدد کی، تو یہ اس نے کہاں سے آیا؟ یہ اس میں موجود ہے، انڈرسٹوڈ ہے، ہڈن ہے، اسے ہم مستتر کہیں گے۔ اس کے برعکس جو ضمیر لکھی جاتی ہے وہ دو اقسام میں ڈیوائیڈ کی جاتی ہے، ضمیر متصلہ اور ضمیر منفصلہ۔ پہلے منفصلہ کے بارے میں جان لیجئے۔ منفصلہ فاصلے سے ہے، یعنی یہ ڈیٹیچڈ ہوتی ہے اور یہ پرسنل پروناؤن کو ریپرزینٹ کرتی ہے، یعنی اس اسم کو ریپرزینٹ کرتی ہے۔ ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ فاعلی ضمیر ہوتی ہے، جس کے بارے میں ہم آگے پڑھیں گے انشاءاللہ۔ فی الحال ہمارا فوکس کس پر ہے؟ ضمیر متصلہ، متصل یعنی اٹیچڈ، اور ہم نے دیکھا کہ یہ دو کام کرتا ہے، یا تو یہ پوزیشن یعنی ملکیت دکھاتا ہے، یا یہ آبجیکٹ کے بارے میں یعنی مفعول کے بارے میں بتاتا ہے۔ تو ہم نے کل دیکھا تھا کہ جیسے ہو کی پریکٹس میں ہم نے دیکھا کہ یہ جو ضمیر متصل ہو ہے، یہ ملکیت بھی دکھائے گا یا یہ مفعول کے بارے میں بتائے گا۔ ملکیت کب یہ بتائے گا؟ جب یہ اسم کے ساتھ ہوگا، یعنی ود ناؤن اٹ ول شو دا پوزیشن۔ انگلش میں اس کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے ہم ہز پروناؤن یوز کریں گے۔ جیسے یہاں دیکھیں کتاب ہو، تو یہ کتاب کس کی ہے؟ اس کی کتاب، یعنی ملکیت کو دکھانے کے لیے ہم نے ضمیر متصلہ ہو کو استعمال کیا۔ جبکہ فعل میں ہم نے دیکھا اس ہو نے کس کو دکھایا؟ جس پر کام کا اثر واقع ہوا ہے۔ جیسے یہاں دیکھیں خلقتا، آپ نے پیدا کیا، ہو اسے، یو کریٹڈ ہم، تو یہ جو ہم ہے یہ آبجیکٹ ہے، یعنی جسے ہم مفعول کہتے ہیں۔ اسی طرح ہم نے اس کو حرف کے ساتھ بھی ملا کر دیکھا، جیسے لہو اس کے لیے، فار ہم۔ ضمیر متصلہ ہو میں ہم نے دیکھا کہ یہ ہو کی فارم میں بھی ہوتی ہے اور ہو کی فارم میں ہوتی ہے، بلکہ یہ ہی کی فارم میں بھی ملتی ہے۔ اس میں ہم نے کچھ مثالیں دیکھی فعل کے ساتھ۔ خلقتا ہو، یو کریٹڈ ہم، آپ نے اسے پیدا کیا۔ جعلنا، ہم نے بنایا، ہو اسے، ہم نے اسے بنایا۔ اور اسم کے ساتھ ہم نے دیکھا کتابہ، اس کی کتاب، ہز بک، کتبی ہی، ہز بکس، اس کی کتابیں۔ ہم نے اس میں نوٹ کیا کہ اسم کے ساتھ جب ضمیر متصلہ ہو لگتی ہے تو اس کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا، اس کی، اس کے، اور جب فعل کے ساتھ تو ترجمہ ہوتا ہے اسے۔ جیسے یہاں دیکھیں خلقتہ، آپ نے پیدا کیا اسے۔ اور ایک چیز ہم نے دیکھی کہ یہاں پر اور یہاں پر ایک چینج آئی ضمیر متصلہ ہو کو ایڈ کرنے سے پہلے، یعنی اس سے ہم نے یہ جانا کہ کبھی کبھی جب ضمیر متصلہ ایڈ ہوتی ہے تو پیچھے انٹرنل چینج آتی ہے، یا تو کہیں پہ ڈیلیشن ہوتا ہے یا تو کہیں پہ ایڈیشن ہوتا ہے۔ اس کی مثال ہم نے دیکھی صلبوہ، انہوں نے سولی دی اسے، رأیتموہ، آپ نے دیکھا اسے۔ اس میں ہم نے کچھ مثالیں دیکھی تھی۔ قولا، اس نے کہا، انا خیر منہ، میں بہتر ہوں اس سے۔ خلقتنی، آپ نے مجھے پیدا کیا، من نار، آگ سے، وخلقتا، اور آپ نے پیدا کیا، ہو اسے، من طین، مٹی سے۔ انا، بے شک، انزلنا، ہم نے نازل کیا، ہو اسے، فی لیلۃ القدر، قدر والی رات میں۔ فانطلقا، وہ دونوں چلے، حتیٰ یہاں تک کہ اذا لقیا، وہ ملے، غلامن، ایک لڑکے سے، پس قتلا، اس نے قتل کیا، ہو اسے۔ انا، بے شک ہم نے، خلقنا، ہم نے پیدا کیا، انسانا، انسان کو، من نطفتن، نطفے سے، امشاج، ملے جلے، نبتلیہ، تاکہ ہم آزمائے اسے، پس جعلنا، ہم نے بنایا، ہو اسے، سمیعا بصیرا، سنتا اور دیکھتا۔ انا، بے شک ہم نے، ہدینا، ہم نے ہدایت دی، ہو اسے، السبیل، راستے کی، اما، خواہ، شاکرن، وہ شکر گزار بنے، و یا اما کفورا، یا ناشکرہ بنے۔ اب آئیے آج ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ضمائر متصلہ میں اور ایک ضمیر ہما کے بارے میں جانیں گے۔
تو हुमा के लिए सबसे पहले जान लीजिए कि ये मुज़क्कर को भी रिप्रेजेंट करेगा और मुअन्नस को भी रिप्रेजेंट करेगा। यानी इसको दिखाने के लिए हम अपने दाएं हाथ की 2 उंगलियां दाईं तरफ खोल सकते हैं या बाएं हाथ की 2 उंगलियां बाईं तरफ खोल सकते हैं। ये जो हुमा है इसे हम हुमा की सूरत में और कभी-कभी हिमा की सूरत में भी पाते हैं। तो ये इस्म, फ़ेल और हर्फ के साथ लगती है बिल्कुल उसी पैटर्न में। या तो ये पोजीशन यानी मिल्कियत दिखाती है या ये ऑब्जेक्ट यानी मफऊल का पता बताती है। पोजीशन कब दिखाएंगी? जब ये नाउन यानी इस्म के साथ आएंगी और फ़ेल और हर्फ के साथ ये अमूमन मफऊल के बारे में बताएंगी। तो यहां देखें, जैसे खलकना हमने पैदा किया, हुमा उन दो को, तो हुमा उन दो को, यानी यहां आप देखें तर्जुमा क्या किया, देम, वी मेड देम, यानी हुमा रिप्रेजेंट करता है मफऊल को। का समा उसने कसम खाई, हुमा उन दो से, ही swore टू देम। इसके बरक्स देखें, इस्म के साथ सौआतिहिमा, सौआत उनकी शर्मगाहें, सौआतिहिमा उन दो की शर्मगाहें। सूरह नंबर 7 में 20th आयत है। क्योंकि अमूमन ये सौआतुहुमा आता है, वहां पे आप देखेंगे ये हर्फ जर मिन की वजह से क्या बना है, सौआतिहिमा उनकी शर्मगाहें। तो यहां देखें जुनूदहुमा, जुनूद किसको कहते हैं, आर्मी को, लश्कर को। जुनूदहुमा, इससे पहले अल्लाह ताला 2 बादशाहों का जिक्र करते हैं और फिर क्या कहते हैं, जुनूदहुमा उन 2 के लश्कर। इसी तरह हर्फ के साथ देखें, फीहिमा इन 2 में, इन देम। तो इस तरह अल्लाह ताला की तौफीक से हमने इसमें देखा कि ये जो हुमा होता है ये इस्म के साथ भी लगेगा, फ़ेल के साथ भी लगेगा और हर्फ के साथ भी लगेगा। ये 2 को रिप्रेजेंट करेगा, यानी थर्ड पर्सन ड्यूअल, चाहे मैस्कुलाइन हो या फेमिनाइन, तस्निया, गायब, मुज़क्कर या मोनस। इस्म के साथ तर्जुमा क्या होगा, उन दो का, उन दो की, उन दो के, और फ़ेल के साथ उन्हें। इंग्लिश के इसके इक्विवेलेंट्स क्या है, देयर और देम। अब आइए आखिर पर कुछ मिसालें देख लेते हैं कुरान करीम से। तो पहली आयत, फ पस अज़ल्लहुमा, अज़ल्ला उसने फिसलाया, हुमा उन 2 को। आगे क्या है, शैतान, तो शैतान क्या है, फाइल है, यानी उसने के बजाय तर्जुमा क्या होगा, शैतान ने उन 2 को फिसलाया। तो फाइल यहां मजकूर है और मफऊल ज़मीर की सूरत में है। फ़अज़ल्लहुमा शैतानु, तो शैतान ने उन दोनों को फिसलाया, अनहा इससे, फ़अख़रज पस उन्हें निकलवा दिया। इन्हें कहां से तर्जुमा किया, हुमा इन 2 को निकलवाया, यानी जन्नत से उन 2 को निकलवाया। अब इस आयत में देखें, सूरह नंबर 7 की आयत 21 है, व और का समा उसने कसम खाई, किसको कसम खाई, हुमा उन 2 को कसम दिलाई। क्या कसम दी, इन्नी बेशक में, लकुमा तुम 2 का, लमिनन नासिहीन मैं तुम 2 का खैर ख्वाह हूं। और फिर देखें इसके बाद क्या होता है, इसी सूरत की आयत 22 में देखें, फदल्लाहुमा बस उनको माइल कर दिया, फदल्ला उसने माइल किया, हुमा उन 2 को, बिगुरूर धोखे से, फलम्मा फिर जब, ज़ाका चखा, उन 2 ने चखा, किसे चखा, शजरता फिर जब उन 2 ने उसे चखा तो क्या हुआ, बद्दत खुल गई, जाहिर हो गई, लहुमा उन 2 के लिए, सौआतुहुमा उनकी शर्मगाहें, यानी उन 2 की शर्मगाहें खुल गई। किस वजह से भला, ज़ाका शजरता उन्होंने चखा उस दरख्त को, तो जाहिर हो गई उन 2 के लिए सौआतुहुमा उनकी शर्मगाहें। और फिर क्या हुआ, वह
اور تفقا لگے، لگے یکسفانے جوڑ جوڑ کر رکھنے، یکسفانے وہ جوڑ جوڑ کر رکھنے لگے، علیہما اپنے اوپر، علیہما علا پر، علیہما ان دو کے اوپر، من ورق الجنہ جنت کے پتے۔ سورہ نمبر 44 کی آیت 39 میں دیکھیں، ماں نہیں، خلقنا ہم نے پیدا کیا، ہما ان دو کو، الا بالحق مگر حق کے ساتھ۔ یعنی اس سے پہلے اللہ تعالیٰ زمین اور آسمان کے بارے میں بتاتے ہیں کہ ما خلقنا ہما الا بالحق، نہیں ہم نے بنایا ہما ان دو کو مگر حق کے ساتھ۔ سورہ نمبر 21 کی آیت 30 میں دیکھیں، اولم کیا نہیں، یر الذین دیکھا ان لوگوں نے، کفرو جنہوں نے کفر کیا، ان کہ السماوات والارض کی سماوات یعنی آسمان و زمین، کانتا وہ دونوں تھے، رتکن ملے ہوئے، پس فتکنا ہم نے کھول دیا، ہما ان دو کو۔ تو کسے کھولا؟ ان دو کو کھولا، یعنی ضمیر کے ساتھ دکھایا گیا ہے مفعول کو۔ اب اس آخری مثال کو دیکھیں، سورہ نمبر 7 کی آیت 190 ہے، فلما پھر جب، آتا اس نے دیا، ہما ان دو کو، صالحن ایک نیک لڑکا۔ تو اس طرح آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ضمائر متصلہ میں ہما کا استعمال دیکھا، جو کہ کبھی کبھی ہما کی صورت میں بھی ملتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ یہ اسم فعل اور حرف کے ساتھ استعمال ہوتا ہے۔ جب یہ اسم کے ساتھ ہوتا ہے تو یہ کیا کرتا ہے؟ یہ ملکیت دکھاتا ہے، اور جب یہ فعل یا حرف کے ساتھ ہوتا ہے تو یہ مفعول یعنی آبجیکٹ کو ریپریزنٹ کرتا ہے۔ جیسے یہاں ہم نے دیکھا خلق نا ہما، ہم نے پیدا کیا ہما ان دو کو، قاسما اس نے قسم کھائی، ہما ان دو سے، فیہما ان دو میں، سوآتہما ان کی شرمگاہیں، جنودہما ان دو کے لشکر۔ تو ہما سے اسم کے ساتھ ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ ان دو کا، ان دو کی، ان دو کے، اور فعل کے ساتھ انہیں۔ انگلش کے اس کے ایکویلنٹ کیا ہے؟ دیئر اور دیم۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے سمجھانے سمجھنے میں جو بھی کوتاہیاں ہوئی اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔